کہتے ہیں کہ بل اتفاق مسالک. میں نے کیا کہا؟ بل اتفاق مسالک. یہ پوری امت کے مقتدا و پیشوائیں. اور میں نے گزشتہ نشست میں عرض کیا تھا کہ کوئی حدیث کی سند کسی امام کی حدیث کی سند بڑی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, اور میں نے گزشتہ جمعہ اس پر پورے حوالے آپ کے سامنے پیش کیے تھے کہ کسی بھی بڑے محدث کی حدیث کی سند میں سے اگر اہل بیت کے آئمہ کو نکال دیا جائے یا فقہ کے اماموں کی سند میں سے ان کے شجرے میں سے اہل بیت کے بزرگوں کو نکال دیا جائے یا جتنے بھی دنیا میں تصوف کے طرق ہیں, تصوف کے جتنے بھی سلاسل طریقت ہیں, ان میں سے اہل بیت کے اماموں کو نکال دیا جائے, تو میں بڑی گارنٹی اور ذمہ داری سے کہتا ہوں نہ تصوف باقی بچتا ہے, نہ حدیث کی سند بچتی ہے, اور نہ فقہ بچتا. میں یہ بات تفصیل سے عرض کر چکا کہ اگر ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے اساتذہ کو چیک کیا جائے تو امام صاحب کے 9 اساتذہ اہل بیت کے امام ہیں. اتنا ڈھیلا آپ بولے کوئی مزہ نہیں آیا. اور پھر میں نے آپ کے سامنے یہ بھی عرض کیا کہ امام ابو حنیفہ امام شافعی کے بھی استاد لگتے ہیں 4 واسطوں سے, امام احمد بن حنبل کے 12 واسطوں سے استاد لگتے ہیں, اور امام ابو حنیفہ سے آستہ کے ائمہ کے 11 واسطوں سے استاد لگتے ہیں, اور امام ابو حنیفہ کے استاد اہل بیت کے امام ہیں. تو اب حدیث کی طرف جاؤ یا فقہ کی طرف جاؤ, ساری کی ساری یہ سلسلہ اور یہ کڑیاں یہ جا کر میرے رسول کی اہل بیت کے آستانے میں ختم ہوتی ہے. اس لیے تمام مسالک کے علماء اس بات میں متفق اور متحد ہیں کہ اہل بیت کے ائمہ جن کو ہم 12 امام کہتے ہیں یہ پوری امت کے مقتدا اور پیشوا ہے. ان ائمہ کو شیعہ کے امام کہہ کر پکارنا, اگر کوئی حضور اکرم سید کونین کو کہے کہ یہ سنیوں کے نبی ہیں تو ہم نے اس سے, اگر شیعہ کہے کہ یہ سنیوں کے نبی ہیں تو کیا ہم نے شیعہ سے نہیں کہنا کہ صاحب کیا یہ تیرا نبی نہیں ہے؟ اسی طرح اگر اپنے آپ کو کوئی سنی کہلانے والا شخص یہ کہے یا لکھے کہ شیعہ کے بارے امام, تو اس کا مطلب ہے کہ تیرا ان سے رشتہ کوئی نہیں ہے, حالانکہ اگر تو ان سے رشتہ نہیں رکھتا تو میں گارنٹی سے کہتا ہوں تیرا مدینے والے آقا سے کوئی رشتہ نہیں بنتا. اس میں کوئی شک و شبہ ہے ہی نہیں ہے کہ تمام مسالک کے مقتدا اور پیشوا